students, now our next topic is fundamental rights in Indian Constitution. So during our freedom struggle, the leader of the freedom movement had realized the importance of right and demanded that British rulers should respect rights of the people. The Motilal Nehru Committee had demanded a Bill of Rights as back as in 1928. It was therefore natural that when India became independent and the constitution was being prepared, there was no opinions on the inclusion and protection of rights in the constitution. The constitution listed the rights that would be specially protected and called them fundamental rights. So now student, what is basically fundamental rights? ये कहाँ से आया fundamental rights? बेसिकली जब हमारा फ्रीडम हो रहा था, व्हेन वी वर स्ट्रगलिंग फॉर द फ्रीडम, तो उस टाइम पे जो लीडर्स थे, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, उनको रियलाइज़ हुआ कि कितनी इम्पोर्टेंस है अधिकारों की, राइट्स की। तो उन्होंने ब्रिटिश जो रूलर्स थे, जो हमारे ऊपर उस टाइम पे राज कर रहे थे, एवरीबडी नो कि हमारे ऊपर ऑलमोस्ट 100 ईयर कॉलोनियल राज चला है ब्रिटिशर्स का। तो उसकी वजह से क्या हुआ था कि वो ब्रिटिश रूलर से डिमांड कर रहे थे कि उनको भी अधिकार मिले। जो मोतीलाल नेहरू जी थे, उन्होंने एक 1928 में एक कमेटी बनाई थी जिसमें उन्होंने एक बिल पेश किया था राइट के लिए कि लोगों को नेचुरल अधिकार मिले, जो वो इंडियन हैं, और जो अधिकार उन्हें मिलने चाहिए एज अ सिटीज़न ऑफ इंडिया, वो उनको ज़रूर मिले। तो उसके लिए उन्होंने एक चार्ट प्रिपेयर किया। चार्ट प्रिपेयर किया मीन्स उन्होंने एक ऐसा परफॉर्मा, एक ऐसा बिल, एक ऐसा रिटर्न डॉक्यूमेंट तैयार किया जिसके अंदर उन्होंने सबके ओपिनियंस लिखे और उसमें लोगों को बताया कि प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स क्या होने चाहिए। वो जो पेपर था, वो जो बिल था और वो जो ओपिनियन वाला चार्ट था, उसको बोला गया फंडामेंटल राइट्स। उसमें जो भी चीज़ें लिखी थी, जो भी अधिकार लोगों को मिलने चाहिए थे, सबसे डिस्कस करने के बाद जो लीडर्स थे उन्होंने तैयार किया अंडर द गाइडेंस ऑफ मोतीलाल नेहरू उस कमेटी के अंदर। तो उस बिल को बोला गया फंडामेंटल राइट्स। But fundamentals suggested that these rights are so important that the Constitution has separately listed them and made special provisions for their protection. The fundamental rights are also important that the Constitution itself ensures that there are no not that they are not violated by the government. बेटा फंडामेंटल वर्ड से ही समझो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ फंडामेंटल। फंडामेंटल वर्ड अपने आप में ही इतना इम्पॉर्टेंट है कि कॉन्स्टिट्यूशन में इसको एक अलग जगह दी गई, इसके लिए एक अलग से प्रोविज़न बनाया गया। ये इतना इम्पॉर्टेंट था कि ये इसलिए बनाया गया ताकि जो इंडिविजुअल है, एक पर्सन है, उसको जो भी अधिकार हैं, जो भी उसके राइट्स हैं, उसको मिलने चाहिए। इसके पीछे व्हाट वाज द मेजर रीज़न वाज लाइक कि this is a kind of basic necessity to live in a democratic society. अगर हमारा इंडिया डेमोक्रेटिक है और हमें डेमोक्रेटिक और सेकुलरिज्म के साथ रहना है, तो वी नीड टू हैव दीज फंडामेंटल राइट्स। तो इस फंडामेंटल राइट को इतना इम्पोर्टेंट माना गया कि उसके लिए एक अलग से दे हैव ड्राफ्टेड अ डिफरेंट प्रोविजन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। So, fundamental rights are different from other rights available to us. While ordinary legal rights are protected and enforced by ordinary law, fundamental rights जो नॉर्मल राइट्स हैं वो उससे अलग है, क्योंकि हमारे जो नॉर्मल अधिकार है वो ऑलरेडी लीगली प्रोटेक्टेड हैं। हमको लॉ दिया गया है, हमारा कानून बना है, उस कानून के अंतर्गत हमारे पास ऑलरेडी कुछ ऐसे अधिकार हैं जो हमें सरकार ने ऑलरेडी प्रोटेक्ट किया हुआ है। लेकिन ये फंडामेंटल राइट्स इतने इम्पॉर्टेंट हैं कि वो डिफरेंट हैं उन अधिकारों से जिनसे हमें लीगली ऑलरेडी प्रोटेक्टेड किया गया है। So, fundamental rights are protected and guaranteed by the Constitution of the country. Ordinary right may be changed, but the legislature, by ordinary process of law making, but a fundamental right may only be changed by amending the Constitution itself.
اسٹوडेंट्س کے نارمل رائٹس ہوتے ہیں جو ہمیں ڈے ٹو ڈے ملتے رہتے ہیں، یا جو قانون نے ہمارے ادھیکار بنا رکھے ہیں، ان میں تو پھر بھی چینج ہو جاتا ہے آسانی سے اکارڈنگ ٹو دی سچویشن. بٹ جو فنڈامنٹل رائٹس ہے، کیونکہ اس کو لیجسلیچر نے بنایا تھا. کیسے بنایا تھا؟ میں نے آپ کو فرسٹ چیپٹر میں بتایا تھا کہ آرگنس ہوتے ہیں گورنمنٹ کے تین طرح کے، جیسے لیجسلیچر، ایگزیکٹو، جوڈیشری. تو جو آرگنس ہوتا ہے ان تینوں کا ہی اپنا الگ الگ انڈیویجول ورک رول ہوتا ہے. جیسا لیجسلیچر کا ورک ہوتا ہے لا بنانا. اور لا کیسے کریٹ ہوتا ہے؟ کوئی بھی چیز، جو بھی چیز بننی ہے یا جس کے لیے ہمیں کوئی قانون بنانا ہے یا کوئی امینڈمنٹ ہی کرنا ہے، سنشودھن ہی کرنا ہے، تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے؟ پہلے ایک ریٹن ڈاکیومنٹ تیار کریں گے جس کو ہم دیں گے نام بل کا. وہ بل پہلے لوک سبھا، راجیہ سبھا میں پیش ہوگا، پارلیمنٹ میں پیش ہوگا. پھر اکارڈنگ ٹو دی میکسیمم ووٹنگ، یعنی کہ 51% ووٹنگ اگر ہوگی تو ہی وہ آگے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کے لیے وہ آگے فارورڈ ہوگا. تو یہ جو فنڈامنٹل رائٹ ہے یہ جب ہی امینڈ ہو سکتا ہے، اس میں جب بھی کوئی چینج آ سکتے ہیں جب اس میں لیجسلیچر کوئی امینڈمنٹ لے کر آئے. Judiciary has the power and responsibility to protect the fundamental rights from violation by action of government. صرف جوڈیشری کو ہی یہ ادھیکار ہے کہ اگر کوئی بھی پرسن کسی کا بھی فنڈامنٹل رائٹس کا وائلیشن کرتا ہے، یا کوئی بھی پرسن اپنے ہی کوئی بھی فنڈامنٹل رائٹ کا وائلیشن کرتا ہے، تو جوڈیشری کے پاس پاور ہے کہ اس کو اس طرح سے پنش کیا جائے یا اس کو اس طرح سے سبق سکھایا جائے تاکہ کسی بھی طرح کا کوئی بھی وائلیشن نہ ہو. سنس جو فنڈامنٹل رائٹس بنے ہیں یہ ہمارے پروٹیکشن کے لیے بنے ہیں، ہمارے لیے بنے ہیں تاکہ ہمیں گورنمنٹ سے یہ گارنٹی رہے کہ ہماری جو ڈیموکریٹک نیشن ہے وہ ہمیں کیا بینیفٹ دے رہی ہے. یہ ہماری بھلائی کے لیے، نہ کہ ہم اس کا مس یوز کریں. تو اس مس یوز سے ہی بچانے کے لیے اگر کوئی بھی اپنے فنڈامنٹل ادھیکاروں کا وائلیشن کرتا ہے یا آپ ہی کا کوئی وائلیشن کرتا ہے، اننیسیسری ایکسپلائٹ کرتا ہے، تو اس سے آپ کو کون بچائے گا؟ اس سے آپ کو فنڈامنٹل رائٹس ہی بچائے گا. اور اس کے لیے آپ کو کہاں جانا پڑے گا؟ آپ کو جوڈیشری کے پاس جانا پڑے گا. یعنی کہ لا میکنگ باڈی جو ہے لیجسلیچر، وہ آپ کو کہاں بھیجے گا؟ وہ آپ کو جوڈیشری کے پاس بھیجے گا تاکہ اس کے خلاف کوئی نیسیسری اسٹیپ لیا جا سکے. Executive as well as legislative actions can be declared illegal by the judiciary if these violate the fundamental right or restrict them in an unreasonable manner. However, fundamental rights are not absolute or unlimited rights. Government can put reasonable restrictions on the exercise of our fundamental rights. یس، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر کوئی بھی اپنے رائٹس کا وائلیشن کرتا ہے یا کوئی بھی آپ کو ایکسپلائٹ کرتا ہے تھرو دوز رائٹس، تو آپ کے پاس پورا ادھیکار ہے جوڈیشری کے پاس جانے کا. تو اسی کے لیے جہاں کانسٹیٹیوشن نے، گورنمنٹ نے ہم کو فنڈامنٹل رائٹس دیے ہیں ہماری پروٹیکشن کے لیے، ایسے ہی انہوں نے اس پہ چیکس بھی لگائے ہیں. یعنی کہ دے آر سرٹن لمیٹیشنز آلسو تاکہ کوئی بھی اس کا مس یوز نہ کر سکے.